میں بھی تھے عمل کرتے ہو اس عمل کا اجر کئی گنا کر کے ملتا ہے, بلکہ وہ عمل کئی گنا کے بعد بھی بڑھتا ہے.
رہی، ان کی اطاعت ذرا سی کر کے تو دیکھے۔ قرآن میں آتا ہے وکان اللہ شاکرا علیما، مفسرین اس کا بہترین ترجمہ کرتے ہیں اللہ قدردان ہے اور جاننے والا ہے۔ اللہ کی نسبت سے جب شاکر کہا جاتا ہے تو اللہ بندوں کا شکریہ نہیں ادا کرتے کہ شکریہ شکریہ ماشاء اللہ آپ نے نیکی کر رہے ہو، کوئی ضرورت نہیں ہے ہماری نیکی کی اللہ کو، اور پھر اللہ جل شانہ کو شکریہ ادا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اپنے بندوں کی ذرا ذرا سی نیکی کی قدر کرنے والے۔ اب ایک تو کیوں قدر کی، اور پھر ایک قدر کا اور شاندار طریقہ، انسان سے جو گناہ جو ہوا اللہ بتائے کسی سے جھوٹ ہو گیا، کسی سے خیانت ہو گئی، کسی سے کوئی گناہ ہو گیا، بس وہ گناہ ہے جو بس لکھ کے رکھا ہے، کبھی ہے کہ وہ گناہ اس کا لازمی سا ہو، اس کا تعلق اس کی ذات سے ہو، بس کوئی گناہ ہے، وہ بھی استغفار کیا تو جان چھوڑ گئی، نہیں تو زیادہ سے زیادہ وہی گناہ ہے قیامت والے دن اسی کا حساب ہوگا۔ آج یہ گناہ چھوٹ گیا ہے،
شکل ہے اور ایک اس کا وجود ہے. آدمی کو زکات دے رہا ہے, آگے سے دے رہا ہے, قرآن کریم کی تلاوت ہے, اذکار ہیں, تسبیحات ہیں, ہر ایک کی ادائیگی کا کوئی نہ کوئی وجود ہے, کوئی نہ کوئی شکل نظر آ رہی ہے. Oh, God.